بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تم 10 مرتبہ اللہم مغفر لی کہو، اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ فرمائیں گے میں نے مغفرت کر دی. حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے چند کلمات بتا دیجئے مگر زیادہ نہ ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 10 مرتبہ اللہ اکبر کہو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے لیے ہے. 10 مرتبہ سبحان اللہ کہو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے لیے ہے. اور کہو اللہم مغفر لی، اے اللہ میری مغفرت فرما دیجئے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے مغفرت کر دی ہے، تم اس کو 10 مرتبہ کہو. اللہ تعالیٰ ہر مرتبہ فرماتے ہیں میں نے مغفرت کر دی ہے، میں نے مغفرت کر دی ہے. سبحان اللہ.